वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شعبان کی دو تاریخ کا ایک ایسا عمل آپ کو بتا رہا ہوں آپ اس عمل کو کریں اللہ تنہا میں برکت عطا فرما دے گا جو آپ کو سیلری مل رہی ہے یا جو آپ کا وظیفہ ہے یا جو آپ کا رزق ہے جو تجارتی جو مارجن آپ کو مل رہا ہے اس میں اللہ برکت عطا فرمائے گا اب لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ تنخواہ آتی ہے گھر میں پوری نہیں ہوتی آج کل اتنی غربت ہے معیشت اتنی خراب ہو چکی ہے کہ صرف یہ بجلی کا بل دینے کے لیے آدھی تنخواہ نکل جاتی ہے اب گیس کا بل دینے کے لیے باقی تنخواہ نکل گئی بندہ کرایہ گھر کا دیتا ہے بجلی گیس کے بل دیتا ہے پانی کے بل دیتا ہے بالکل کھانے کو پیسے نہیں پاس ہوتے بہت بڑی تعداد ہے سفید پوش لوگوں کی اور اس میں کوئی چھوٹے لوگ نہیں ہیں اچھی اچھی تنخواہ لینے والے لوگ اچھے اچھے سیکٹر میں رہنے والے لوگ ہیں اچھی اچھی سوسائٹیوں میں رہنے والے لوگ ہیں لیکن جب وہ ہمارے پاس آتے ہیں اور اپنا دکھ اور غم اور غربت سناتے ہیں اتنا دکھ ہوتا ہے دل ہل جاتا ہے کہ کہاں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تھے کہ گلیوں میں پھرتے تھے کہ کوئی غریب بھوکا سونے والا بندہ نہ ہو میری رعایا میں اور کہاں یہ عیش و عشرت کرنے والے حکمران خود لگژری لائف ہے اور لوگوں کے پیسوں سے دورے کرتے ہیں پوری دنیا کے اور لوگوں کے پیسوں سے کس طرح ناحق جگہوں پہ استعمال کرتے ہیں اور کرپشن کرتے ہیں اور پھر امید رکھتے ہیں کہ وہ جنت میں چلے جائیں گے بخشش ہو جائے گی اور لوگ بھوکے سو رہے ہیں بچے ان کے بھوکے ہیں بندہ اپنے پہ بھوک برداشت کر لیتا ہے اپنی اولاد پہ نہیں کر سکتا ایسے ایسے لوگ آتے ہیں جو بےچارے آنسو بہاتے ہیں ہمارے سامنے بیٹھ کر اور میں واللہ بہت سے لوگ ہمیں چونکہ پیسے دیتے ہیں کہ یہ آپ مستحقین کو دے دیں ہمارا صدقہ ہے زکات ہے یا تو میں بڑی تعداد میں ایسے لوگوں میں تقسیم کرتا رہتا ہوں کہ یہ لوگ آ کر جو صحیح معنوں میں سفید پوش ہیں صحیح معنوں میں جو جن کے گھر پہ لگتا ہے یہ پیسہ تو ایسے لوگوں کا غربت دیکھ کر میں یہ وظیفہ اس لیے بتا رہا ہوں اللہ کے در سے آپ کو جوڑا جائے اور آپ اللہ سے مانگے اس سے زیادہ ہمارے اختیار میں اور کچھ نہیں ہے ہمارے حکمرانوں کو ہمارے جو بڑے لوگ ہیں جو ہمارے نظام کو چلا رہے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کل قیامت میں پکڑ میں آ جائیں گے ایک مرتبہ ایک بزرگ سے کسی نے کہا کہ فلاں سیٹ صاحب پیسے والے مالدار ہیں اور پوری رات تہجد پڑھتے ہیں دن کو روزہ رکھتے ہیں اللہ والے بزرگ نے فرمایا دوسروں کا کام کر رہے ہیں اپنا کام نہیں کر رہے کہا حضرت یہ کیسے آپ کہہ رہے ہیں دوسروں کا کام کر رہے ہیں کہا سیٹ صاحب ہے نا سیٹ صاحب تھے پیسہ زیادہ تھا تو اللہ کے بندوں پہ خرچ کرتے یہ ان کا کام تھا عبادت تو غریب آدمی بھی کر لیتا ہے غریب آدمی کے لیے عبادت کرنا آسان ہے سیٹ صاحب کے لیے پیسہ خرچ کرنا اللہ نے عبادت رکھی ہے وہ مدرسے پہ خرچ کرے مسجد پہ خرچ کرے غریب لوگوں پہ خرچ کرے بے سہارا لوگوں پہ خرچ کرے یتیموں پہ خرچ کرے اور یہ تو غریب آدمی بھی کر سکتا تھا جو یہ تہجد پڑھ رہے ہیں جو یہ روزہ رکھ رہے ہیں تو غریب آدمی پیسہ خرچ نہیں کر سک رہا تو اب سیٹ صاحب سانپ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں میں نے بڑے بڑے بزنس مین لوگ دیکھے ہیں ہمارے دوست یار ہیں پیسے پہ سانپ بن کے بیٹھے ہوتے ہیں ہزار روپیہ نہیں خرچ کرتے اللہ کے لیے لیکن عبادت بہت کر رہے ہوتے ہیں روزے بھی رکھ رہے ہیں تہجد بھی پڑھ رہے ہیں دوسروں کا کام کر رہے ہیں ہمارے حکمران بھی دوسروں کا کام کر رہے ہیں جی نماز پڑھتے ہیں اس کی تصویریں آ جاتی ہیں بھائی یہ دوسروں کا کام ہے نماز آپ پہ فرض ہے وہ آپ پڑھیں لیکن آپ اللہ کے بندوں پہ خرچ کریں آپ تنہا کے لیے یہ عمل کریں آپ نے جب تنہا لے یا مارجن آپ کو ملے مہینے کا یا گھر میں تنہا آئے آپ تنہا کو رکھ کے ہاتھ میں آپ نے صرف جو ہے یہ جملہ پڑھنا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین 11 بار پڑھ کے اس پہ پھونک دینا ہے اللہ اس میں برکت دے گا اور اسی سے آپ کا گزارا پورا ہوگا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین